اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج. ما هو سجدا هو مسجد هوي قابا هو هو سجدا هو مسجد هوي قابا هو هر کوئی ہے آپ کے دیدار کو ترسا ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا دیکھتا رہتا ہوں ہاتھوں کی لکیریں رات دن آپ کا دیدار ہو شاید کہیں لکھا ہوا کہہ کے زندہ کیجئے منتظر ہوں زندگی کی قبر میں سویا ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا سن رہا ہوں آئیں گے عباس بھی ساتھ آپ کے کب سے ہے میرا تصور بس یہی ٹھہرا بسم اللہ کے رکتے کی غیبت کے سبب آج تک قرآن ہے تفسیر سے بچھڑا ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا وہ مجسم منتظر اور میں ادھورا انتظار العجل کہتے ہوئے میں یوں بھی شرمندہ دیکھنا باغ فدک کے ہر شجر پر ایک دن غاصب حق جناب فاطمہ لٹکا ہوا حل عطا کی آیتیں پڑھ کر کیا ہے خود کو سے جب کبھی اکبر علی والوں کے گھر فاقہ ہوا میں ہوا سجدہ ہوا مسجد ہوئی کعبہ ہوا ہر کوئی ہے آپ کے دیدار کو ترسا ہوا اللہ
اللهم عجل لوليك الفرج.